السلام علیکم دوستوں، میں طلب میزبان محمد شاہ راول تے جی تو پتہ ہے کنکے موسم میں تے اساں نے حل مرنے پہ حل برباد تے سے ہن جی جی چھٹی تے چھٹی لگے سنتا جڑی ہموار کرنے پہ ٹریک کر لے او جو تمہیں لے گا اے لو دوستو کافی سارے سنتا جڑی نا ہموار چیز اور ٹریکٹر سنتا جڑی بھی جائے ان جاتے ہی ہم وار کر نہ کھڑے ہو جائے ہو جائے تو روپلی کیا کرنا پے حل کیا مرنا پے حل حل مرنا پے اچھا Thank you.